السلام علیکم مائی ڈیئر فرینڈ، ویلکم بیک اگین آن یوٹیوب چینل میں۔ ویڈیو کیسی ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گی، خیریت سے ہوں گی۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آپ لوگ کو ٹھیک ٹھاک رکھے، آپ آلویز بھی ہیپی رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں۔ ویورز میں اپنے ڈیفرنٹ کے لیے، ویورز کے لیے اپنی کروچیٹ پیٹنے چینلس پر کروچیٹ لانگ جیکٹ اسٹائل لے کر آ رہی ہوں، اپنے چینلس پر دیکھنے کے لیے مل کریں گی سالڈس کلر میں، ملٹی کلرز میں، ہر کلر ہر ڈیزائنس لے کر آ رہی ہوں تاکہ آپ آل فرینڈز میں چینلس پر وزٹ کرتے رہیں، پھر انجوائمنٹ کرتے رہیں۔ سبسکرائب نہیں کیا پلیز سبسکرائب کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کی گھنٹی پر پریس کریں تاکہ نئی تمام ویڈیوز میرے فرینڈ کو ملتی رہیں، اور آلویز بھی اپیو کر آل ویڈیوز بھی ضرور کیری کرتے رہیں۔ میں نے فرینڈ کے لیے بہت ہی امیزنگ کلر ڈیزائنز لے کر آ رہی ہوں، نیو کلیکشن 2023 کی مدر برائڈ فار گرلز وومینس میں ضرور کیری کرتے رہے، پارٹی ویئر، ایوننگ ویئر، ڈنر، آل فنکشن کے لیے بھی ضرور کیری کر سکتی ہیں، فیشنیبل لے کر آ رہی ہوں فرینڈ ایونٹ کے لیے۔ ویورز فل سپورٹنگ کرتے رہیے، ہمارے ساتھ رہیے، آپ کی فل سپورٹنگ سے ہمیں حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ ویورز ٹیک کیئر فرینڈ اینڈ اللہ حافظ، پھر ملتے رہیں گے اس طرح امیزنگ اینڈ ڈیفیکلٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اتنے بھی اپنا اپنا فیملی ممبرس کا زیادہ سے زیادہ خیال رکھتے رہیے، نیکسٹ ویڈیو کو ویٹ کرتے رہیے، اپنے چینل پر بہت ہی الگ قسم کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ملتی رہیں گی فرینڈ۔